بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نزل الفرقان بالترتيل وأمرنا به كما في التنزيل والصلاة والسلام على رسوله الكريم الذي جود القرآن بالتجويد وأوصانا بالإتقان والتجريد أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه ناظرین کرام اور پیارے بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ کا ایک مرتبہ پھر سے ہمارے اس پروگرام اقرا میں دل سے خیر مقدم کرتے ہیں اور ناظرین اور پیارے بچوں آپ کو معلوم ہے کہ اقرا کا اصل مقصد ہے قرآن پاک کو پڑھنا اور دوسروں کو پڑھانا تو پیارے بچوں اب تک جو ہم نے آج تک آپ کو سبق پڑھائے ہیں یعنی کہ جو ہمارے آج تک پچھلے سبق ہوئے ہیں وہ ہمارے اسباق جو گزر چکے ہیں وہ 19 ہو چکے ہیں اور ان میں ہم نے آپ کو بتایا زبر زیر پیش سب کچھ آپ کو بتا دیا اب صرف ایک چیز ایسی بچی ہوئی تھی جس کا ہم آج کے سبق میں ذکر کریں گے اور وہ ہے تشدید پیارے بچوں تشدید کا ذکر کرنے سے پہلے ہم آپ کو یہ بتا دینا چاہتے ہیں کیونکہ یہ ہمارا سبق کا بس آخری حرکت بچی ہوئی ہے اس کو ہم آپ کو بتا دیں گے انشاءاللہ پھر آپ کے لیے بالکل قرآن کو پڑھنا ابھی بھی آسان ہو گیا ہے لیکن ابھی آپ کو یہ نہیں معلوم کہ کوئی کوئی حرف ایسا ہوتا ہے جو دو دفعہ پڑھا جاتا ہے ابھی ہم آپ کو وہی بتائیں گے پیارے بچوں اس کو بتانے سے قبل میں آپ کو ایک بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ جو حدیث میں نے ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی اس میں رسول اسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ تم میں سب سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کریم سیکھے اور دوسروں کو سکھائے پیارے بچوں اور ناظرین کرام جس کے لیے خود رسول مختار جس کو یہ کہہ دے کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے تو اب آپ یقیناً بتائیے کہ جس کی بہترائی کی جس کی خصوصیت کی رسول اسلام گواہی دے رہے ہو اس کو اور کیا چاہیے کچھ نہیں چاہیے ہمیں رسول نے اپنا لیا تو سمجھیے ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا تو عزیزان گرامی اور پیارے بچوں اب جو ہم قرآن پاک کو پڑھتے ہیں جو بھی ہم عمل کرتے ہیں نماز پڑھتے ہیں روزہ رکھتے ہیں یا کچھ بھی کرتے ہیں ان سب میں ہمیں قرآن پاک یعنی عربی پڑھنا ہمارے لیے ضروری ہوتی ہے اگر مثلا ہم نے روزہ رکھا ہے تو روزے میں ہمیں نیت کرنی ہوتی ہے جو کہ اکثر و بیشتر وہ عربی میں کی جاتی ہے اور پیارے بچوں اگر ہم نماز پڑھ رہے ہیں تو نماز کے اندر ہمیں قرآن پاک پڑھنا پڑتا ہے دعائیں پڑھنی پڑتی ہیں درود پاک پڑھنا پڑتا ہے تو وہ سب عربی کے اندر ہے اسی طریقے سے پیارے بچوں یاد رکھنا کہ تبھی رسول نے فرمایا ہے کہ تمام عبادتوں کے لیے عربی کا پڑھنا قرآن پاک کا پڑھنا ضروری ہے اسی لیے رسول اسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جو قرآن مقدسہ کو پڑھے اور دوسروں کو پڑھائے تو پیارے بچوں ہم آپ کو قرآن کریم پڑھا رہے تھے بتلا رہے تھے کہ کون سا حرف کہاں سے ادا ہوتا ہے کون سا حرف کہاں سے ادا کرنا ہے تو وہ آپ سب جان چکے ہیں حرفوں کی شکلیں جان چکے ہیں حرفوں کے نقطے پہچان چکے ہیں اب پیارے بچوں بس اب ہمارا جو ہے یہ ایک اور سبق بچا ہوا ہے یعنی کہ ایک حرکت بچی ہوئی ہے جس کو کہتے ہیں جو اپنے آپ میں تین نقطوں کی طرح یعنی کہ تین شوشوں کی طرح ہوتی ہیں اس کو کہتے ہیں تشدید اس کو کیا کہتے ہیں پیارے بچوں تشدید جس حرف کے اوپر تشدید ہوتی ہے اس حرف کو مشدد کہتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں پیارے بچوں مشدد یعنی کہ دو مرتبہ پڑھے جانے والا حرف پیارے بچوں آئیے ہم آپ کو دکھا دیتے ہیں کہ تشدید کیا ہوتی ہے اور وہ کس طریقے کی ہوتی ہے بس یہ یاد رکھے گا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ تشدید تشدید والے حرف کو مشدد کہا جاتا ہے اور مشدد حرف وہ ہوتا ہے جو دو دفعہ پڑھا جاتا ہے کس طریقے سے پڑھا جاتا ہے وہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا پہلے آپ جو ہے تشدید کی حرکت کو دیکھیے کہ تشدید کس انداز میں ہے آئیے پیارے بچوں بورڈ کی طرف دیکھیے گا یہ بورڈ آپ دیکھ رہے ہیں
ये यहां जो हमने एक हरकत बनाई है इस हरकत को कहा जाता है तशदीद। क्या कहा जाता है प्यारे बच्चों, बोलिएगा तशदीद। माशाल्लाह एकदम राइट, क्या कहते हैं तशदीद। प्यारे बच्चों आप देख रहे हैं इसमें तीन नोक निकले हुए, पहली नोक, दूसरी नोक, तीसरी नोक, यानी कि जो ऊपर की जानिब आप देख रहे हैं इसमें इस तरीके से तीन नोक अलग अलग निकली हुई है, और इसी तीन नोक वाले लफ्ज को, तीन नोक वाली हरकत को हम तशदीद कहते हैं। क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, इसको हम तशदीद कहते हैं, और जिस हर्फ के ऊपर तशदीद आ जाती है उस हर्फ को हम मुशद्दद कहते हैं, और जिस हर्फ के ऊपर मुशद्दद, जो हर्फ मुशद्दद हो जाए यानी इसके ऊपर तशदीद आ जाए उसको हम मुशद्दद कहते हैं। और मुशद्दद हुरूफ किस तरीके से पढ़ा जाता है अब हम आपको बता देना चाहते हैं। मुशद्दद हुरूफ भी दो मर्तबा पढ़ा जाता है, यानी कि एक मर्तबा तो वो पिछले हर्फ के साथ मिलकर के पढ़ा जाता है, जिस तरह से हुरूफ साकिन यानी कि जिस हुरूफ के ऊपर सुकून आ जाता है उसको साकिन कहते हैं, जिस तरीके से हुरूफ साकिन अपने से पिछले हर्फ का मोहताज होता है। तो प्यारे बच्चों अब हम आपको सबसे पहले तशदीद दिखाएंगे कि तशदीद किस तरीके की होती है। ये देखिएगा आप बोर्ड की तरफ, ये है तशदीद, ये क्या है, ये तशदीद है। तशदीद यानी कि तीन नोकों की तरह होती है, एकदम जिस तरीके से हमारी तीन उंगलियां हैं इसी तरीके से तशदीद होती है, यानी कि वो तीन तीन निकली हुई होती है, ये तशदीद है। ये आप देख रहे हैं हिंदी में लिखा हुआ है तशदीद, तशदीद, तशदीद मत बोल देना, तशदीद। अब प्यारे बच्चों आपने तशदीद को देख लिया है, अब हम आपको बताएंगे कि तशदीद वाले हर्फ को क्या कहा जाता है। प्यारे बच्चों तशदीद वाले हर्फ को मुशद्दद कहा जाता है। प्यारे बच्चों वो कौन सा हर्फ होता है, मुशद्दद, यानी वो भी बड़े शीन से होता है मुशद्दद। प्यारे बच्चों तशदीद वाला हर्फ किस तरीके से पढ़ा जाता है आपको बता देते हैं। पहले तशदीद का नाम आपको मालूम हो गया है, उसको तशदीद कहा जाता है, तशदीद वाले हर्फ को मुशद्दद कहा जाता है, और मुशद्दद हर्फ जो होता है वो दो मर्तबा पढ़ा जाता है। किस तरीके से, कितनी मर्तबा पढ़ा जाता है, दो मर्तबा। एक मर्तबा तो वो अपनी असली हालत के साथ पढ़ा जाएगा, यानी कि मसलन बा के ऊपर जबर है तो बा जबर बा पढ़ा जाएगा, और एक मर्तबा वो अपने पिछले हर्फ के साथ पढ़ा जाएगा, यानी जिस तरह हर्फ साकिन यानी इस हर्फ के ऊपर सुकून होता है वो अपने से पिछले हर्फ का मोहताज होता है, लेकिन वो मोहताज होने के साथ साथ आगे कुछ नहीं हो सकता, लेकिन ये भी अपने से पिछले हर्फ का मोहताज है, लेकिन उसके साथ सिर्फ एक मर्तबा लग करके ये मोहताज होता है। दूसरी मर्तबा जब ये पढ़ा जाता है तो ये खुद अपने असली हालत के साथ पढ़ा जाता है। तो प्यारे बच्चों अब हम आपको वही प्रैक्टिस कराएंगे, अलिफ से लेकर के शुरू करते हैं, और वो तशदीद वाले हर्फ को हम किस तरीके से पढ़ते हैं, दो मर्तबा पढ़ा जाता है, याद रखिएगा, एक मर्तबा अपनी असली हालत में, एक मर्तबा अपने पहले हर्फ के साथ, फिर एक मर्तबा आप दोहरा लीजिएगा। तशदीद वाले हर्फ को मुशद्दद कहते हैं, और मुशद्दद हर्फ दो मर्तबा पढ़ा जाता है, एक मर्तबा अपने पिछले हर्फ के साथ मिलकर के, दूसरी मर्तबा अपने असली हालत के साथ। प्यारे बच्चों आइए अब हम चलते हैं अपने सबक की तरफ, यहां से हमारा सबक चालू होता है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمزة با زبر اب اب دیکھیں یہ آپ اگر اکیلا پڑھیں گے تو یہ اکیلا نہیں پڑھا جائے گا اس لئے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جس حرف کے اوپر تشدد ہوتی ہے اس کو مشدد کہتے ہیں اور الف جو ہے وہ مشدد نہیں ہے بلکہ الف جو ہے وہ متحرک مفتوح ہے یعنی کہ اس کے اوپر فتح لگا ہوا زبر لگا ہوا ہے اگلا حرف جو ہے اس کے اوپر تشدید ہے وہ مشدد ہے با آپ دیکھ رہے ہیں نا یہ با با جو ہے با مشدد ہے اور با اس لیے اپنا پچھلے حرف کے ساتھ پڑھا جائے گا کس انداز میں حمزہ با زبر اب اب با زبر با با اب با اب با حمزہ با زبر اب اب با زبر با با اب با حمزہ با زیر اب اب با زبر با با اب با حمزہ با پیش اب اب با زبر با با اب با پیارے بچوں دیکھو ہم نے یہاں سے یہاں تک آپ کو تین حروف ہم نے پڑھائے ہیں اببا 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 آپ دیکھ رہے ہیں کہ مثلا پھر آپ کو ایک مرتبہ میں آپ کو دکھلا دیتا ہوں یہ ہے حرف با با کے اوپر ہے تشدید اور تشدید والے حرف کو مشدد کہا جاتا ہے
تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مشتل حرف جو ہوتا ہے ایک مرتبہ پچھلے حرف کے ساتھ اپنے سے پہلے حرف کے ساتھ مل کر پڑھا جاتا ہے, یعنی کہ وہ اس کا محتاج ہوتا ہے, اس کے بغیر وہ پڑھ ہی نہیں سکتے ہم اس کو. اسی طریقے سے ہم اس کو پڑھتے ہیں الف با زبر اب. اب پیارے بچوں, جیسے میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ تشدید والا حرف جو مشدد ہوتا ہے وہ دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے, ایک مرتبہ اپنے سے پہلے حرف کے ساتھ وہ اس کے ساتھ پڑھا جائے گا مل کر کے, دوسرا وہ اپنی اصلی حالت کے ساتھ. اب جو ہم دیکھ رہے ہیں با کو, با مشدد ہے اور الف اس کے اوپر زبر ہے, ہم نے اس کو پڑھا حمزہ با زبر اب. اب اصل ایک شکل تو اس کی جو تھی یہ تھی کہ دو مرتبہ پڑھا جائے گا, ایک مرتبہ پچھلے حرف کے ساتھ, ایک مرتبہ اپنی اصلی حالت کے ساتھ. اپنی اس کی اصلی اپنی حالت کیا ہے, اس کی اصلی حالت کیا ہے, اصلی حالت اس کی یہ ہے کہ اس کے اوپر زبر ہے, با کے اوپر کیا ہے, با کے اوپر پیارے بچوں زبر ہے, با مفتوح ہے. اب با مفتوح ہے تو با ایک مرتبہ تشدید کے ساتھ پچھلے حرف کے ساتھ مل کر پڑھا جا چکا, الف با زبر اب, اب پڑھا جا چکا. اب ہم اس کو پڑھیں گے با زبر با, با اب با, اب با, یعنی کہ دو دفعہ ادا ہو رہا نا, آپ دیکھ رہے ہیں پیارے بچوں دو دفعہ ادا ہو رہا نا, ایک مرتبہ اب الف با زبر اب, ایک مرتبہ با زبر با اب با, اب با. اس طریقے سے آگے دیکھیے حمزہ زیر ای ای, لیکن با مشدد اس لیے اگلے حروف کو اس کے ساتھ ملائیں گے, حمزہ با زیر اب اب, با زبر با با, اب با اب با اب با. اس کے بعد حمزہ با پیش اب اب, با زبر با با اب با اب با. دیکھا پہلے بچوں, یہ غور میں بالکل اپنے ذہن میں بٹھا لیجئے غور کے ساتھ کہ یہ حرف مشدد جو ہوتے ہیں وہ دو مرتبہ پڑھے جاتے ہیں, جہاں بھی تشدید والے حرف آئے گا ایک مرتبہ وہ پچھلے حرف سے مل کر پڑھا جائے گا, ایک مرتبہ اپنی اصلی حالت کے ساتھ پڑھا جائے گا. پیارے بچوں اب ہم نے آپ کو پھر دوبارہ سے پڑھانا ہے, اور وہ ہے یہ حمزہ با زبر اب اب, با زبر با با اب با, حمزہ با زیر اب اب, با زبر با با اب با, حمزہ با پیش اب اب, با زبر با با اب با, ابا ابا ابا, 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 ابا. حمزہ با زیر حمزہ با زبر اب اب, ہم با زیر بی بی اب بی, کیا ہے یہ اب بی. یہاں ہم نے زبر لگایا ہے الف کے اوپر اور یہاں با کے نیچے زیر لگائی ہے. اب ہم اس کو آپ کو پریکٹس کرائیں گے, آپ اس کو پریکٹس کیجئے گا, حمزہ با زبر اب اب, با زیر بی بی اب بی اب بی, حمزہ با زبر اب اب, با زیر بی بی اب بی, حمزہ با زیر اب اب, با زیر بی بی اب بی اب بی, حمزہ با زیر اب اب, با پیش بو بو اب بو اب بو, اب بی اب بی اب بو, اب بی اب بی اب بو, ابا ابا ابا, اب بی اب بی اب بی اب بو. پیارے بچوں بات ہے تا کی طرف, اب اس کو پڑھتے ہیں حمزہ تا زبر ات ات, تا زبر تا تا اتا, کیا پڑھیں گے اتا اتا. دیکھو پیارے بچوں ایک بار پھر میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ قرآن پڑھنا تو آسان ہے لیکن قرآن کو ادائیگی کے ساتھ پڑھنا یہ تھوڑا سا آدمی کو مشکل لگتا ہے, جبکہ مشکل بالکل بھی نہیں ہے. آپ کو ہم نے شروع سے بتایا ہے کہ مخرج نکلنے کی جگہ ہوتی ہے, حرف کا مخرج کیا ہوتا ہے, نکلنے کی جگہ, اور نکلنے کی جگہ کیا ہوتی ہے, جہاں سے ہم حرف کو نکال رہے ہیں. دیکھیں تا اور توا میں کیا فرق ہوتا ہے, یہ اب آپ محسوس کریں گے. دیکھیں حمزہ تا زبر ات, حمزہ تا زبر ات, کہاں لگ رہے ہیں ہمارے دانت, ہماری زبان کہاں لگ رہی ہے, کہاں لگ کر کے حرف ادا ہو رہا ہے, بالکل ان حرفوں کو آپ جب ملا کر کے پڑھیں گے بالکل آپ سمجھ جائیں گے کہ حرف کا نکلنے کی جگہ کیا ہے. دیکھیں الف تا زبر ات ات, جہاں پر ہماری زبان آ کر کے ٹک جاتی ہے, یعنی کہ ہمارے سامنے کے بڑے دو دانت جو ہوتے ہیں ان کی جڑ میں آ کر کے جب ہماری زبان ٹک لگ جاتی ہے, یعنی کہ یہاں سے آ کے لگتی ہے, تو تب ادا ہوتا ہے تا تا. الف تا زبر ات, حمزہ تا زبر ات ات, تا زبر تا تا ات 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 ات. پھر بولیے گا حمزہ تا زبر ات ات, تا زبر تا تا ات ات, حمزہ تا زیر ات ات, تا زبر تا تا ات تا, حمزہ تا پیش ات ات, تا زبر تا تا ات تا, ات تا ات تا ات تا.
atta, itta, utta, abba, ibba, ubba, abbi, ibbi, ub, ibbu, atta, itta, utta. अब यह है हमजा ता जबर अत अत ता जेर ती ती अत ती हमजा ता जेर इत इत ता जेर ती ती इत ती हमजा ता पेश उत उत ता जेर ती ती उत ती अत ती इत ती उत ती अत ती इत ती उत ती फिर पढ़िएगा अब्बा इब्बा उब्बा अब्बी इब्बी इब्बू अत्ता इत्ता उत्ता अत्ति इत्ति उत्ति अब प्यारे बच्चों आप देख रहे थे अब तक जो आपने पढ़ा वो आप पढ़ रहे थे सिर्फ और सिर्फ मुशद्दद हर्फ को और उसके साथ पढ़ रहे थे आप एक जबर यानी कि अब तक पढ़ रहे थे हरकत को लेकिन अब हमने जो आगे सबक दिखाया है वो है ये भी मुशद्दद लेकिन मुशद्दद हर्फ के साथ साथ हमने वहां पर तनवीन लाए हैं हमने वहां पर दो जबर लगाया है तो प्यारे बच्चों आप इसको किस तरह पढ़ेंगे आइए पढ़ते हैं अलिफ बा जबर अब बा अलिफ दो जबर बन बन हमने कहा था ना एक मर्तबा तशदीद वाला हर्फ मुशद्दद जो होता है वो पिछले हर्फ के साथ मिलकर पढ़ा जाता है और मिलकर उस अंदाज में पढ़ा जाता है जो उससे पिछले हर्फ के ऊपर हरकत होती है उसी हरकत के साथ पढ़ा जाता है यानी कि अगर उससे पिछले हर्फ के ऊपर जबर है या ऊपर पेश है या नीचे जेर है तो हम उसको उसी अंदाज के साथ पढ़ेंगे जैसे अलिफ बा जबर अब अलिफ बा जेर इब इब अलिफ बा पेश उब ये इस तरीके से पढ़ा जा रहा है लेकिन ये हम आपके साथ जो पढ़ रहे थे ये थे हुर्फ साकिन अगर हमने हुर्फ मुशद्दद को पढ़ना है किस तरह पढ़ेंगे अलिफ बा जबर अब बा जबर बा बा अब बा अलिफ बा जेर इब इब बा जेर बी इब बी प्यारे बच्चों अब हम आते हैं तनवीन की तरफ यानी मुशद्दद भी है और तनवीन भी है देखिएगा ये हमजा यानी अलिफ अलिफ के ऊपर जबर है इसको हम क्या पढ़ेंगे ये कौन सा हर्फ है हर अलिफ जो है वो मुतहर्रिक मफ्तूह है लेकिन उसके बाद बा मुशद्दद है तो बा मुशद्दद है बा साकिन हो या बा मुशद्दद ता मुशद्दद हो या ता साकिन कोई भी हर्फ मुशद्दद और साकिन जो होता है वो अपने से पिछले हर्फ के साथ मिलकर के पढ़ा जाता है इस चीज को जहन में रखिएगा अब ये बा हम अपने इसके साथ मिलाकर के पढ़ेंगे अलिफ बा जबर अब बा अलिफ दो जबर बन बन अब बन अब बन क्या हुआ अब बन अब है अगला हर्फ हमजा बा जेर इब इब बारिफ दो जबर बन बन इब बन अब बन इब बन अब बन इब बन अभी क्या है हमजा बा पेश उब उब बारिफ दो जबर बन बन उब बन उब बन हमजा बा पेश उब उब बारिफ दो जबर बन उब बन लेकिन ये याद रखिएगा प्यारे बच्चों मुशद्दद हरूफ में हम जबर जेर पेश को जब पढ़ते हैं तो वहां पर हमें यह गौर फिक्र करना है कि क्या हर्फ मद्दा है या क्या खड़ा जबर खड़ी जेर है क्या उल्टा पेश है या सीधा पेश है पा जबर है या पड़ी जेर है अगर हमने इन चीजों को जहन में रखा तो बेहमद ही ताला फिर कुरान पाक को पढ़ना हमारे लिए बिल्कुल सहल होगा बिल्कुल आसान होगा कोई दिक्कत कोई दुश्वारी नहीं होगी तो प्यारे बच्चों देखो अब्बन इब्बन उब्बन अब पीछे से पढ़ते हैं हमजा बा जबर अब अब्बा इब्बा उब्बा दोहराते रहिए प्यारे बच्चों आपके लिए मैं बार बार रिपीट करा रहा हूं दोहराइए आप मेरे साथ रिपीट कीजिएगा अब्बा बोलिए अब्बा इब्बा उब्बा माशाल्लाह अब्बी इब्बी इब्बू राइट ये क्या है बोलो हां एकदम राइट अत्ता ठीक बोला ये क्या है इत्ता एकदम राइट उत्ता बहुत अच्छे माशाल्लाह फिर पढ़िए अत्ता इत्ता उत्ता अब्बा इब्बा उब्बा अब्बी इब्बी इब्बू अत्ता इत्ता उत्ता अत्ति इत्ति उत्ति अब्बन इब्बन उब्बन अब आगे की तरफ चलते हैं देखिएगा हमने जैसा कि आपको हुरूफ तनवीन में यह बताया था कि हुरूफ तनवीन जो होते हैं वो क्या होते हैं दो जबर दो जेर दो पेश तो बस याद रखना
اگر کسی حرف کے اوپر دو زبر آ جاتے ہیں تو اس کے لیے لازمی ہے کہ وہاں اس کے ساتھ الف کا آنا ضروری ہوگا. اگر زیر ہے تو وہاں کسی حرف اس کا یہ کیا آ رہا ہے اس کو آپ کو نہیں دیکھنا ہے. اگر زبر ہے تو یہ دیکھنا ہے کہ اس کے بعد دو زبر کے بعد الف کا آنا ضروری ہے. اگر الف نہیں آیا تو سمجھے گا پھر یہ تنوین نہیں ہوگا. پیارے بچوں اب آئیے ہم آگے اور چلتے ہیں. ایک مرتبہ پڑھتے ہیں ابن ابن ابن. اب چلتے ہیں ایک اور حمزہ با زبر اب اب با دو زیر بن بن اب بن حمزہ با زبر اب اب با دو زیر بن بن اب بن اب بن اب بن حمزہ با زیر اب اب با دو زیر بن بن اب بن اب بن حمزہ با پیش اب اب حمزہ با پیش اب اب با دو زیر بن بن اب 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 بن پھر دوہرائیے ابا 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 ابی ابی ابو اتا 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 اتی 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 ابن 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 اب ابن. اب پیارے بچوں یہ تو تھا الگ الگ یعنی کہ حرف مفردات کی طرح ہم اس کو حرکت لگا کر کے پڑھ رہے تھے. یہ پڑھنا تو آپ کے لیے بہت آسان تھا لیکن اب ہم آپ کو آگے اس حرفوں کو ملا کر کس انداز میں پڑھا جاتا ہے اب ہم آپ کو وہی پڑھائیں گے اور وہی بتائیں گے کہ حرفوں کو کس انداز میں ہم ملا کر کے پڑھتے ہیں. آئیے پیارے بچوں دیکھتے ہیں یہ کون سا حرف ہے. بولے بچوں ہاں ایک دم رائٹ را ہے را را. اس کے بعد با با کے نیچے کیا ہے اس کے بعد یا کے اوپر کیا ہے کیا ہے پیارے بچوں تشدید. نہیں تشدید یا کے اوپر نہیں ہے تشدید پیارے بچوں با کے اوپر ہے. را مفتوح با مشدد با مشدد کسرا مقصور یا ساکن. اب پیارے بچوں اب یہاں آپ دیکھیں ہم آپ کے مائنڈ کا امتحان لیں گے ایک چھوٹا سا ایگزام آپ نے کتنا سیکھا ہے کیونکہ ہمارا سبق جو ہے وہ اختتام کی طرف جا رہا ہے ٹائم مکمل ہونے کے لیے جا رہا ہے. بس مختصر یہ با جو ہے یہ را کا محتاج ہے کیوں اس کے اوپر تشدید ہے. تشدید والا حرف پچھلے حرف سے مل کر پڑھا جاتا ہے اور با کے آگے یا ہے یا کے اوپر جزم ہے سکون ہے. اب یا بھی محتاج ہے اب جو پچھلا کسی کا محتاج ہے وہ آگے والے کو کیا دے گا یہی آپ کو دیکھنا ہے. اسی لیے یہاں یہ یاد رکھنا ہے کہ یہ جو تعلیم آپ دیکھ رہے ہیں تجوید اس کو تجوید کہا جاتا ہے. یہ تجوید جو ہے یہ مولائے متقیان حضرت علی علیہ السلام نے اس تجوید کو ہم سبھی کو دیا ہے اور اگر آج ہمارے اوپر کسی کا تجوید کا کوئی حق ہے تو وہ صرف حق ہے مولائے متقیان کا. ورنہ آپ کتابوں کو تاریخ کو دیکھیے گا سیر کو پڑھیے گا آپ کو کہیں یہ نہیں ملے گا کہ بھائی کسی نے ترتیل کے بارے میں بتلایا ہو کسی نے کسی کے بارے میں بتلایا ہو. ہاں یہ تو مل جائے گا کہ قرآن اس طرح ہے اس طرح نہیں اس طرح پڑھو. نہیں بلکہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدسہ میں کہا ورتل القرآن ترتیلا تو مولائے متقیان ارشاد فرماتے ترتیل کیا ہے کسی نے معلوم کیا مولا ترتیل کیا ہے تو مولا بتلاتے ہیں کہ ترتیل یہ ہے کہ قرآن کو اس کے حق کے ساتھ یعنی تجوید کے ساتھ پڑھیں اور معرفت الوقوف یعنی کہ ہمیں کہاں ٹھہرنا ہے ہمیں ٹھہرنے کی معرفت ہونی چاہیے حرفوں کی ادائیگی کی معرفت ہونی چاہیے اور کہاں ٹھہرنا ہے یہ ہمیں اس کی ادائیگی ہونی چاہیے اس کی معرفت ہونی چاہیے. تو پیارے بچوں دیکھیں مولا کی حکمت دیکھیے کہ یہ با ہے تشدید آ گئی لیکن تشدید والا حرف مشدد ہے اور یہ با پچھلے حرف کا محتاج ہے. ہیں عزیزو اب دیکھیے یہ ہم جب پڑھیں گے کس طرح پڑھیں گے را با زبر رب را با زبر رب رب با یا زیر بی رب بی. دیکھیے یہ یا بھی محتاج ہے اور با بھی محتاج تھا را کا اور را محتاج را محتاج نہیں ہے بلکہ با را کا محتاج یا با کا محتاج کیسا عجیب سلسلہ ہے. اگر خدا را یہ سکون ہم با کے اوپر لگا دیتے اور یا
کے اوپر تشدید لگا دیتے کس طرح پڑھتے ہم نہیں پڑھ سکتے تھے. تو یہ ہمارے اوپر احسان ہے مولا متقیان کا کہ قرآن کو ہم اس کے حق کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں. تو پیارے بچوں اب ہم اس کو پڑھتے ہیں رب زبر رب رب با یا زیر بی بی ربی کیا ہے ربی. اب اس کے بعد پڑھتے ہیں رب زبر رب رب با پیش بو بو رب نون الف زبر نا نا ربنا رب زبر رب رب با یا زیر بی بی ربی رب زبر رب رب با پیش بو بو رب نون الف زبر نا نا ربنا. اب دیکھیں یہ تو آپ پڑھ چکے, اب آگے پڑھیے سا یا پیش سوئی سین یا پیش سوئی کس طرح پڑھیں گے سوئی یا کے نیچے کیا ہے زیر ہے اس کو کس طرح پڑھیں گے یا زیر یی یی سوئی سوئی سین یا پیش سوئی یا زیر یی سوئی سوئی. دیکھیں نا یہاں یا کے بعد کوئی یا ساکن نہیں ہے بلکہ یا کے نیچے خالی زیر ہے, اس لیے ہم اس کو جلدی سے پڑھیں گے سین یا پیش سوئی یا زیر یی یی سوئی رتا زبر رت رت سوئی رت سوئی رت عین طا پیش عط عط طالا طا پیش تو تو عطی عطو لام تا زبر لت لت عطو لت. اس کے بعد حیا ہے ہا یا زبر حی حی یا زبر یا حیا. اس کے بعد کوی ہے کاف واو پیش کو کاف واو پیش کو. اس کو کو نہیں پڑھ سکتے ہم کیوں کہ واو ساکن نہیں ہے, واو کے اوپر تشدید واو مشدد ہے. کاف واو پیش کو وا زیر وی وی کووی کووی. تو پیارے بچوں اب ہمارے سبق کا ٹائم پورا ہو چکا ہے, آپ کو معلوم ہے اختتام کی طرف ہے. اب میں پھر آپ کو یہی بتانا چاہوں گا کہ ہم نے جو آپ کو یہ سبق پڑھایا ہے تشدید والا, اس کو آپ یاد رکھے گا کہ تشدید تین نوک والی حرکت کو تشدید کہتے ہیں اور تشدید والے حرف کو متحرک کہتے ہیں اور متحرک حرف جو مشدد اس کو مشدد کہتے ہیں. ایک مرتبہ پھر غور سے دیکھیے گا کہ تشدید تین نوک والی حرکت کو تشدید کہتے ہیں اور تشدید والے حرف کو مشدد کہتے ہیں, اور جو مشدد حرف ہوتا ہے وہ دو دفعہ پڑھا جاتا ہے, ایک دفعہ پچھلے حرف کے ساتھ ایک دفعہ اپنی اصلی حالت کے ساتھ. پیارے بچوں ان اسباق کو دہراتے رہیے گا ریپیٹ کرتے رہیے گا, جتنا آپ ریپیٹ کریں گے جتنا آپ دہرائیں گے اتنی آپ کی ترقی ہوگی, اتنا آپ قرآن پاک کو بہتر پڑھیں گے. اب ہمارا وقت ختم ہوا پیارے بچوں اور ناظرین کرام, اب ہمیں دیجیے اجازت اور آپ دیکھتے رہیے گا چینل وین. آپ کا میزبان محمد عباس صابری, خدا حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقرأ بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق. اقرأ وربک الاکرم الذي علم بالقلم, علم الإنسان ما لم يعلم.